Render for us. Sahibe Taj Woh, Shahe Meraj Woh, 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 Sar se pairon tak wo karam hi karam, Rab hifazat kare bil yakin aapki, unki khidmat guzaron mein jibril hai, aur sawari bura ke سفر ان کا ہے معراج اور سدرۃ المنتہی مستقر اور مقام ان کا ہے کعبۃ حسین کا مرتبہ ان کا مطلوب ہے اور دار سلام ان کا ہے صاحبِ تاج ہو شاہِ معراج ہو صاحبِ تاج ہو شاہِ معراج ہو اور مطلوب ہی ان کا مقصود ہے اور مقصود ہی ان کا موجود ہے آپ سارے رسولوں کے سردار ہیں آپ کا صرف اللہ محبوب ہے بعد میں سارے نبیوں کے آئے ہیں وہ بخشوائیں گے ہر ایک گناہگار کو ہر مسافر کی کرتے ہیں غم خواریاں رحمتیں بانٹتے ہیں وہ سنسار کو صاحبِ تاج ہو شاہِ معراج ہو صاحبِ تاج ہو شاہِ معراج ہو فدایان نور جمال نبی آپ پر آلو اصحاب پر صبح و شام اے فدایان نور جمال نبی آپ پر آلو اصحاب پر صبح و شام جیسے حق بیج نیگا ہے بے جو بسد احترام اور محبت درود و سلام صاحبِ تاج ہو شاہِ معراج ہو صاحبِ تاج ہو شاہِ معراج
सवार।